اسلام کی خدمت کا سلام مانگ رہی ہے ہر صاحب غیرت سردار مانگ رہی ہے پردے دعا مانگ رہی ہے افسردہ ہے افلاک سیاہ پوش زمین غیب جبری زینب تو نہیں ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے بے پردہ شامیوں میں ندا دے رہا ہے یہ ہنس کر منا دی اے لوگو گھروں سے نکل آؤ جلدی سزائے کہاں خوف کھاتا ہے ظالم کسی سے بلاتا ہے ایک ایک کو وہ نام لے کے ہر ایک بی بی چھپتی ہے زینب کے پیچھے بتاتا ہے شمرا کے خود شامیوں کو کہ کاٹا ہے میں نے اسی سے سروں کو دکھاتا ہے لہرا کہ پھر بی بیوں کو ہاتھوں میں اس شفیع کے ایک خون بھرا خنجر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے اللہ اللہ یہ کیسا منظر ہے ہوا ہے اثر اتنا بینائی
عجب کشمکش میں ہے اصغر کی مادر ہر ایک نے زبردار کے پاس جا کر رو رو کے پوچھتی ہے اسیروں پہ کیسی مصیبت بنی ہے ہر ایک بی بی بازار میں ڈھونڈتی ہے سکینہ قیامت میں کیسی قیامت ہے برپا تکلم ہے گودی میں اصغر کا لاشا عدالت میں خالق کی آتی ہے زہرا نظریں جھکی ہیں سب کی نبیوں کے لبوں پر ہے اللہ ہے کیسا منظر ہے